الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے انتہائی واجب الاحترام علماء کرام بزرگان محترم سامعین عزام میری محترمہ ماؤں بہنوں عزیزہ بیٹیوں دنیا میں ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ مجھے عزت ملے اور اس عزت کو حاصل کرنے کے لیے وہ اپنی سوچ کے مطابق کوشش کرتا ہے بعض مرتبہ ناجائز طریقے اور راستے اختیار کرتا ہے کہ مجھے عزت مل جائے گی بعض مرتبہ اپنے اختیارات کو غلط استعمال کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ مجھے عزت مل جائے گی بعض مرتبہ وہ دوسروں کو ذلیل اور رسوا کرتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ مجھے عزت مل جائے گی یاد رکھیے عزتیں ایسے نہیں ملتی عزتیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں اور اللہ فرماتے ہیں کہ جو یہ چاہتا ہے کہ اسے عزت ملے من کان یرید العزہ جو عزت چاہتا ہے وہ یہ سبق پڑھ لے سمجھ لے فللہ العزت جميعا عزتیں ساری اللہ کے ہاتھ میں ہیں جو اللہ کو راضی کرے گا اللہ اسے عزتیں عطا کرے گا انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام نے عزتوں کو طلب نہیں کیا کبھی کوئی غلط راستہ اختیار نہیں کیا لیکن اللہ نے ایمان والوں کے دلوں میں ان کی عزتیں بٹھائیں ہزاروں سال پہلے انبیاء دنیا میں آئے اور چلے گئے لیکن آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں ان کی عزت ہے وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کو راضی کیا اللہ نے مخلوق کے دل میں ان کی عزتیں بٹھا دی صحابہ کرام نے اللہ کو راضی کیا اللہ نے ان کی عزتیں ایمان والوں کے دلوں میں بٹھا دی آپ اپنے اکابر کو پڑھیے انہوں نے عزتوں کے پیچھے دوڑ نہیں لگائی غلط ہتھ کنڈے استعمال نہیں کیے کہ مجھے یوں عزت ملے گی انہوں نے خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کام کیا
اللہ نے صدیوں بعد بھی ان کی محبت ایمان والوں کے دلوں میں بٹھائی ہے۔ اس لیے اس بات کو ہم اچھی طرح سمجھ لیں، عزتیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، جو اللہ کو راضی کرے گا اللہ عزتیں عطا کریں گے۔ عزت نہ پیسے سے ملے گی، نہ عہدے سے ملے گی، نہ اختیارات سے ملے گی، عزت و اللہ کی رضا سے ملے گی۔ حضرت ابراہیم بن ادہم ایک اللہ والے گزرے، پہلے یہ بادشاہ تھے، بادشاہوں کی طرح زندگی گزار رہے تھے، تو ایک دن اپنے محل میں سوئے ہوئے چھت پہ کسی کے چلنے کی آواز آئی، اپنے نوکروں سے کہا دیکھو کون ہے چھت پہ۔ ایک آدمی کو پکڑ کے لائے، ابراہیم بن ادہم نے پوچھا تم میرے محل کی چھت پہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میرا اونٹ گم ہو گیا، میں اسے تلاش کر رہا ہوں۔ ابراہیم بن ادہم وقت کے بادشاہ کہہ لگے کیسا بے وقوف ہے، جو اونٹ جنگل میں گم ہوا ہو وہ بھلا بادشاہ کے محل کی چھت پہ کہاں ملے گا؟ اس شخص نے بھی یہ کہا کہ جو اللہ کی رضا چاہتا ہو اسے بھی بادشاہت میں رضا نہیں ملا کرتی۔ ابراہیم بن ادہم کے دل پہ یہ جملہ اترا، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے نکل گئے، فرمایا تم جانو تمہاری بادشاہت جانے، اور دور جنگل میں نکل گئے۔ وزیر مشیر تلاش کرنے لگے کہ ان کو بلا کے لائیں، تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک نہر کے کنارے بیٹھے گدڑیا سی رہے ہیں۔ تو وزیروں نے کہا عجیب حالت بنا رکھی ہے، آپ وقت کے بادشاہ ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ آپ چلیں اپنی بادشاہت سنبھالیں۔ ابراہیم بن ادہم نے جواب نہیں دیا۔ بعض مرتبہ اللہ والوں کے اشارے انسانوں کی کایا پلٹ دیتے ہیں، گھنٹوں کی تقریر وہ اثر نہیں کرتی جو ایک جملہ دل پر دستک دیتا ہے اور زندگی کا رخ بدل دیتا ہے۔ ابراہیم بن ادہم رحمہ اللہ نے وہ جو سوئی تھی جس سے گدڑیا سی رہے تھے وہ یوں دریا میں پھینکی اور پھر کہا کہ میری سوئی چاہیے مجھے۔ مچھلیاں بہت ساری باہر نکلیں اور ہر ایک کے منہ میں سونے اور چاندی کی سوئیاں۔ ابراہیم بن ادہم کہنے لگے مجھے یہ نہیں چاہیے، مجھے میری سوئی چاہیے۔ پھر ایک مچھلی نے یوں منہ اوپر کیا اور وہی سوئی تھی جو ابراہیم بن ادہم نے دریا میں پھینکی تھی، وہ سوئی پکڑی اور وزیروں کی طرف دیکھا، کہا کچھ نہیں، گویا اشارے سے بتا دیا بادشاہوں کی حکومت جسموں پہ ہوتی ہے، اللہ والوں کی حکومت دلوں پہ ہوتی ہے۔ عزت بادشاہت میں نہیں ہے، عزت اللہ کی رضا میں ہے۔ دین کا کوئی بھی شعبہ ہو، کوئی بھی کام ہو، حتیٰ کہ مسجد مدرسے میں جھاڑو دینے کا کام ہو، اگر وہ اللہ کی رضا کے لیے ہے اللہ عزتیں بھی عطا کریں گے، اللہ مرتبہ بھی عطا کریں گے۔ لیکن اگر کوئی شخص بہت مشکل ترین کتابیں پڑھا رہا ہے یا بخاری شریف کا درس دے رہا ہے لیکن دل میں ارادہ یہ ہے لوگ مجھے شیخ الحدیث کہیں، لوگ میری عزت کریں، شاید کچھ لوگ سامنے کہہ دیں گے کہ شیخ الحدیث ہے، بڑا استاد ہے، لیکن پیچھے عزت نہیں ہوگی۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیے دین کا کوئی بھی کام ہو، دنیا سے بے نیاز ہو کر اللہ کی رضا کے لیے جب کرنے والے بنیں گے تو اللہ مخلوق کے دلوں میں خود عزتیں بٹھائے گا۔ آپ میں بہت سارے علماء طلباء ہیں، بہت ساری معلمات اور طالبات بھی گفتگو سن رہی ہیں،
اس دور کا ایک فتنہ یہ بھی ہے کہ میں مشہور کیسے ہو جاؤں، لوگوں کے ہاں میری عزت کیسے ہو، اس کے لیے پھر ہتھکنڈے استعمال کیے جاتے ہیں، شاگردوں کو جھاڑا جاتا ہے یہ سمجھ کر کہ شاید میری عزت ان کے دل میں میرے روب سے آئے گی، اور کبھی شہرت کے لیے الٹے سیدھے بیانات دیے جاتے ہیں۔ علمی بیان کرنے کے چکر میں بعض دفعہ بجائے عزت کے بےزتی ہو جاتی ہے۔ ہر بات ہر انسان نہیں کر سکتا، ہر موقع پہ نہیں کر سکتا، لیکن جب دل میں یہ ہو کہ اس کی وجہ سے مجھے عزت ملے گی، اللہ اسی نقشے میں پھر ذلیل کر دیتا ہے۔ عزت اور ذلت سے بے نیاز ہو کر محض اللہ کی رضا کے لیے کام کیجئے، اللہ عزتیں دے گا، اللہ جنت میں بھی ٹھکانہ دے گا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے مسلمان ہیں، عزتیں بہت تھیں، پنچیتی آدمی تھے، عدالتی آدمی تھے، کاروباری آدمی تھے، سردار تھے، لیکن عزتیں نبی کے قدموں میں لا کے رکھ دی۔ میری کوئی عزت نہیں، میں تو نبی کا غلام ہوں، تو پھر رب نے وہ عزتیں عطا فرمائی کہ اپنے محبوب کی زبان سے کہلوایا کہ قیامت کے دن ایک شخص ایسا ہوگا جسے رب پردے میں بلا کے کہے گا، سب کو دیدار عام کروایا ہے، تو پردے میں آ کے میرا دیدار خاص کر لے۔ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ وہ خوش نصیب کون ہوگا؟ میرے اور تیرے آقا نے کہا، وہ صدیق اکبر ہوگا۔ جب عزت نبی کے قدموں میں نچھاور کر دیں گے، اپنی عزتوں کو کچھ نہیں سمجھیں گے، میری کوئی عزت نہیں، اللہ اس کے رسول کی عزت ہے، تو پھر اللہ یہ عزت عطا کرے گا کہ تنہائی میں بلا کر اپنا دیدار بھی کروائے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے، جنت کے آٹھوں دروازے پکار کے کہیں گے کہ اے انسان، تو ہمارے اندر سے داخل ہو تاکہ ہمیں عزت مل جائے۔ لوگ عزتیں چاہیں گے، جنت کے آٹھوں دروازے عزت چاہیں گے۔ اس شخص کے داخلے سے صحابہ حیران ہوئے، پوچھا، یا رسول اللہ وہ خوش نصیب کون ہوگا جس سے عزت پانے کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کہیں گے، ہم میں سے گزر جا۔ میرے اور تیرے آقا نے کہا، وہ میرا صدیق ہوگا۔ انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ میری عزت نہیں ہے، میں بڑا سردار بن کے پھروں پھر میری عزت ہوگی، نہیں، انہوں نے اپنے آپ کو نبی کی ذات میں مٹا دیا، فنا کر دیا، پھر رب نے عزتیں عطا فرمائی۔ انبیاء کے بعد پوری کائنات میں سب سے اعلیٰ و افضل بشر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ اب لوگ عزتیں چاہنے کے لیے، لوگ مجھے علامہ کہیں، محقق کے دوراں کہیں، غزالی دوراں کہیں، پتہ نہیں کیا کیا بننے کے لیے کوئی نہ کوئی عجیب بات چھیڑتے کہ میری عزت بنے گی۔ لوگ کہیں گے بڑے ہی تحقیق والا آدمی ہے۔ یاد رکھیے گا، ایسے عزت نہیں ملے گی، عزت ملے گی اپنے اکابر کے موقف پر ڈٹ جانے پر۔ بس جو اکابر کے موقف پہ رہے گا اسے عزت ملے گی، جو اکابر کے موقف سے ہٹے گا بظاہر وہ سمجھے گا عزت مل رہی ہے، عزت نہیں ملے گی، رب اسے ذلیل کر کے چھوڑے گا۔ ہماری کوئی تحقیق نہیں، ہم اندھے مقلد ہیں اپنے اکابر کے۔ ہمارے اکابر نے ہمیں بتایا، تمام انبیاء معصوم ہیں، کسی نبی سے کوئی غلطی نہ ہوئی ہے، نہ ہو سکتی تھی، سب معصوم ہیں۔ اب کوئی کہے کہ نہیں، نبی سے غلطی ہوئی تھی، فلا نبی نے یہ غلطی کر دی تھی، صرف اس لیے کہ لوگ کہیں گے بڑا محقق آدمی ہے، اکابر کو تو پتہ نہیں چلا
اسے 15ویں صدی میں پتا چل گیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے یہ غلطی کی تھی، آدم علیہ السلام نے یہ غلطی کی تھی، یونس علیہ السلام نے یہ غلطی کی تھی، اسے پتا چل گیا، یہ بڑا محقق ہے اور وہ سمجھتا ہے میری عزت بن جائے گی۔ رب کعبہ کی قسم، جو اکابر کا موقف چھوڑتا ہے رب اسے ذلیل و رسوا کر دیتا۔ تمام صحابہ محفوظ ہیں، مغفور ہیں، غلطیاں ہوئی ہیں، اللہ نے خود کروائی ہیں تاکہ امت کو مسائل کا پتہ چلے، اس کے بعد رب نے ان کو معاف کر دیا ہے، رضی اللہ عنہم کا لقب دے دیا ہے، عف اللہ عنہم کہہ دیا ہے، عف اللہ عنکم کہہ دیا ہے۔ ہمارے اکابر نے ہمیں یہ پڑھایا ہے، تمام صحابہ جنتی ہیں، تمام محفوظ ہیں، قیامت کے دن کسی صحابی کے نامہ اعمال میں ایک بھی گناہ نہیں ہوگا۔ اب کوئی کہے کہ نہیں فلاں صحابی ایسا تھا، فلاں ایسا تھا، ہم اس کو کچھ بھی نہیں سمجھتے اور اس کی اس تحقیق کو لوگ بھی کچھ نہیں سمجھتے، رب اسی کو عزت دیتا ہے جو اپنے اکابر کے موقف پہ قائم رہتا، جو اپنی تحقیق پہ چلتا ہے وہ گمراہ ہوتا، اپنے اکابر کی تحقیق پہ قائم رہے، یہی اصل ایمان ہے، یہی اصل کامیابی ہے۔ ہم نے خود دیکھے، ہمارے کئی دوست ایسے، استاد جی کو تو پتہ ہی نہیں تھا، استاد سے زیادہ علم تو میرے پاس ہے، میں نے فلاں کتاب پڑھی ہے، استاد نے کبھی دیکھی بھی نہیں، ایسی باتیں کرتے اور سمجھتے ہیں کہ ہماری بڑی عزت ہوگی۔ ایسے لوگوں کو، اس میں کوئی شک نہیں، بہت علمی آدمی، کتابیں زبانی یاد، حوالے زبانی یاد، بہت تحقیق ہوگی، لیکن میں نے کبھی اس کی عزت نہیں سنی، جو بھی بات کرتا ہے کہتا ہے بدتمیز آدمی ہے۔ یہ کیوں ہوا؟ جب بڑوں کی عزت چھوڑی اور سمجھا کہ میں اپنے علم کی بنیاد پہ عزت لوں گا، رب نے اسی دنیا میں ذلیل کر دی۔ منافقین کا آپ نے پڑھا ہوگا، ایک غزوہ سے واپسی پر عبداللہ بن ابی، منافقین کا سردار، کیا کہتا ہے؟ لنخرجن الاعز منہ الاذل، کہتا ہے ہم عزت والے ہیں، ہم مدینہ والے ہیں نا، ہم عزت والے ہیں، ہم مدینہ جا کر عزت والے لوگ نعوذ باللہ ذلیل لوگوں کو نکال دیں گے۔ صحابہ کو ذلیل کہا، خود اپنے آپ کو عزت والا کہہ رہا ہے۔ اللہ نے یہ جملہ اس کے بیٹے تک پہنچا دیا، بیٹا مخلص صحابی، ان کا نام حضرت عبداللہ، باپ کا نام بھی عبداللہ، بیٹے کا نام بھی عبداللہ، مخلص صحابی۔ جب پتہ چلا نا میرے باپ نے ایسا کہا، پہلے تو اجازت مانگی، یا رسول اللہ اجازت دیں میں باپ کی گردن اڑا دوں، اور میں نہیں، اس میں راز ہے، نبی علیہ السلام نے خود فرمایا کہ میں منافقین کے قتل کی اجازت اس لیے نہیں دیتا کہ باہر کے لوگ یہ سمجھیں گے کہ محمد اپنے کلمہ پڑھنے والوں کو بھی قتل کروا دیتا۔ بیٹا آگے آیا، باپ کی سواری بٹھائی، اونٹ کے گھٹنے پر اپنا پاؤں رکھ کے کھڑا ہو گیا، مدینہ میں داخل نہیں ہونے دوں گا، پہلے کہہ میں ذلیل ہوں، نبی اور اس کے صحابہ عزت والے۔ یہ ہے عزت، اپنے آپ میں سمجھ رہا تھا کہ میں سردار ہوں، میں عزت والا ہوں، لیکن رب نے بیٹے کے ہاتھوں ذلیل کروایا، راستہ روک کے بیٹا کھڑا ہے، نہیں داخل ہونے دوں گا، کہ میں ذلیل ہوں، اسے کہنا پڑا میں ذلیل ہوں، محمد اور اس کے صحابہ عزت والے۔ اب بیٹے نے کہا داخل ہو، پھر اللہ نے قرآن کریم میں اس کا تذکرہ کیا کہ کہتے تو یہ تھے کہ ہم عزت والے ہیں، ہم ذلیل لوگوں کو نکال دیں گے، ان منافقوں کو کیا پتا، وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین، عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس کے بعد نبی کی عزت ہے، نبی کے بعد صحابہ کی عزت ہے۔
عزت اللہ اپنے رسول کے واسطے سے دیتا ہے، صحابہ کے واسطے سے دیتا ہے، اللہ والوں کے واسطے سے عزت ملتی ہے۔ جو ان کی عزت کرے گا، ان کا احترام کرے گا، اللہ انہیں عزت دے گا۔ جو دین داروں کا ادب و احترام کرے گا، اللہ عزت دے گا۔ اور جو وقت سے پہلے اپنے آپ کو بڑا سمجھ لے کہ لوگ میری عزت کریں، اور جو چاہتا ہے کہ میری عزت ہو، رب اسے عزت نہیں دیتا، رب اسے ذلیل کرتا ہے۔ ایک مسئلہ ذہن میں آ گیا، آپ میں سے کئیوں نے سنا ہوگا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہ چاہتا ہو کہ میرے آنے پہ لوگ کھڑے ہوں، جو یہ چاہتا ہے میرے آنے پر لوگ کھڑے ہوں، اللہ اسے ذلیل کر دے گا، اور یہ عزت نہیں ہے۔ منع فرمایا نبی علیہ السلام نے، خبردار۔ اب دوسری طرف کیا ہوتا ہے، ہم نے دیکھا اپنے بزرگوں کو، وہ آتے ہیں اور مجمع سارا کھڑا ہو جاتا ہے۔ اب بعض لوگوں کو علم نہیں ہوتا نا، اور وہ علم کو پرکھ نہیں سکتے، سمجھ نہیں سکتے، دو چار لفظ سمجھتے، فٹ فتویٰ لگائیں گے، دیکھو حدیث میں تو ہے کہ کھڑا نہیں ہونا چاہیے، اور ان کے بزرگ آتے ہیں تو مجمع کھڑا ہو جاتا ہے، یہ تو غلط کر رہے ہیں۔ دونوں احادیث الگ الگ ہیں، دونوں باتیں الگ الگ ہیں۔ آنے والے کے دل میں تمنا نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ کھڑے ہوں، لیکن لوگوں کو اللہ کے نبی نے فرمایا، جب تمہارا سردار آئے تو کھڑے ہو کے استقبال کرو۔ یہ دو کام الگ ہیں۔ کسی بھی بزرگ کے آنے پر مجمع کھڑا ہو گیا، مجمع کو ثواب ملا، کیوں؟ اللہ والے کا استقبال کیا، لیکن اللہ والے کے دل میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ لوگ میرے استقبال کے لیے کھڑے۔ اس کا جواب اس نے دینا ہے، اپنے عمل کا جواب ہم نے دینا ہے، لیکن لوگ کیا کرتے ہیں، بات کسی کی ہوتی ہے فٹ کسی پہ کر دیتے۔ حضور نے منع فرمایا، حضور نے فرمایا منع کہ تمہارے دل میں خواہش نہ ہو، نہ رکھو خواہش، نکال دو خواہش، لیکن مجمع کو تو حضور ہی نے حکم دیا نا کہ جب تمہارا سردار آئے تو استقبال کرو۔ تو ہر چیز کو سمجھنا چاہیے۔ ایک حدیث پاک اور ذہن میں آئی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص اپنے سے بڑوں کی عزت کرتا ہے، طلبا ہیں اپنے اساتذہ کی عزت کرتے ہیں، طالبات ہیں اپنے استانیوں کی عزت کرتی ہیں، اولاد ہے اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں، یہ جو اپنے سے بڑوں کی عزت کرے گا، اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا، اللہ اسے اس وقت تک موت نہیں دے گا جب تک اس کی عزت کرنے والے پیدا نہ ہو جائیں۔ تم دوسروں کی عزت کرو گے، اللہ تمہاری عزت کروائے گا، لیکن جب دل میں تمنا ہوگی نہیں نہیں لوگ میری عزت کریں، اس طرح عزتیں نہیں ہوتی۔ بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، دو چار اپنے بندے بھیج دیتے ہیں کہ جب میں آؤں گا تم نے کھڑے ہو کے نعرے لگانے ہیں، دیکھا دیکھی سارا مجمع نعرے لگائے گا، بڑی عزت ہوگی میری، لیکن ایسوں کی عزت نہیں ہوتی۔ یہ جو خود ساختہ عزتیں بناتے ہیں نا، یہ عزتیں نہیں ہوتی۔ عزت وہ ہے جو اللہ دیتا ہے، اور وہ عزت دلوں میں ہوا کرتی ہے، جیسے ابراہیم بن ادہم کا میں نے واقعہ سنایا، عزت دل میں ہوا کرتی ہے۔ اس لیے آج کی اس مجلس میں، آپ کے ہاں یہ ختم بخاری کا پروگرام ہے، سالانہ پروگرام ہے، طلباء اور طالبات سے میں خصوصاً، حفظ کے طلباء کی دستار بندی بھی ہے، اس لیے میں اپنے ان بچوں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنی بیٹیوں سے یہ درخواست کر رہا ہوں، کبھی جعلی طریقے سے عزت لینے کی کوشش نہ کرنا، اپنے رب کو راضی کرو، نبی کی سنت پر چلو، اللہ لوگوں کے دلوں میں خود عزتیں بٹھائے گا۔ یہ حدیث، یہ آیت کریمہ میں نے پڑھی، اس کو سمجھ لیجئے اچھی طرح،
من کان یرید العزت فللہ العزت جميعا، جو چاہتا ہے مجھے عزت ملے وہ سمجھ لے عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہے. اگر لوگوں کے ہاتھ میں ہوتی تو یہ مدرسے کب کے بند ہو چکے ہوتے، لوگوں کو مدرسے والوں کو کھانا بھی نہ کھلاتا. کتنے ظالم قسم کے لوگ آئے، مدرسوں کو بند کرنے والے آئے، لیکن اللہ نے علماء کو عزت پر عزت عطا کی، طلباء کو عزتیں دی، اور لوگ خود ان کا استقبال بھی کرتے ہیں اور ان کو کھانے بھی پیش کرتے ہیں اور ان کے پیچھے نمازیں بھی پڑھتے ہیں. اگر ان کے ہاتھ میں عزتیں ہوتی تو عزت نہ ملتی، عزتیں صرف اللہ کے ہاتھ میں ہیں. اس لیے ہمیشہ یہ مشن بنا لیجئے کہ میں نے رب کو راضی کرنا ہے، رب کے مصطفیٰ کو راضی کرنا ہے، چاہے کوئی راضی ہو یا نہ ہو. یہ ہمارا جو آج کل منشور بنا ہوا ہے، اور آج کل یہ بہت زیادہ، میں ایسی باتیں کروں لوگ راضی ہو جائیں، یہ کوئی تقریر نہیں ہے کہ میں ایسی باتیں کروں لوگ راضی ہو جائیں. لوگوں کو راضی کرنا ہے. تلاوت کرو رب کی رضا کے لیے، نعت پڑھو رب کی رضا کے لیے، بیان کرو رب کی رضا کے لیے، سبق پڑھاؤ رب کی رضا کے لیے، باقی چیزوں سے بے نیاز ہو جاؤ، اللہ یہ خود بخود عطا کر دے گا. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب